सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान और मैं हूँ पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाज़रीन, क़याम पाकिस्तान को 70 से ज़ायद साल बीत गए। इस तमाम अरसे की अगर हम बात करें तो इसमें इस कौम ने कई सानेहात देखे। पाकिस्तान को दौलत होते हुए देखा। इस सरज़मीन को दुश्मनों ने कई बार ऐसा ज़ख्मी किया कि उन ज़ख्मों के निशान आज भी मौजूद हैं। कुछ लोगों के जिस्मों पे नहीं बल्कि रूहों तक पे मौजूद होंगे वो निशान। उन ज़ख्मों से आज भी खून रस रहा है, उन ज़ख्मों से आज भी टीसें उठ रही हैं। कौमें बनती हैं कुर्बानियों से। मैं अक्सर कहती हूँ प्रोग्राम में, आज़ादी क्या मांगती है, खैराज मांगती है। तारीख़ में हमने ऐसे कई वाक़यात देखे जिनमें बड़े बड़े रहनुमाओं ने, बड़े बड़े सिपा सालारों ने, बड़े बड़े बादशाहों ने, वज़ीरों ने, जानिसारों ने, वफ़ादारों ने कुर्बानियाँ दी हैं। लेकिन ऐसा तारीख़ में शायद ही किसी ने देखा हो कि दुश्मन के नज़रिए को शिकस्त देने के लिए मासूमों ने अपना खून दिया हो, जो ये सोच कर आए थे कि जिनको मारने जा रहे हैं वो निहत्ते भी हैं और मासूम से बच्चे भी हैं, आसान शिकार हैं। उनको क्या पता था कि मासूमों का लहू, उनका खून इस कौम के जिस्म को नई हयात बख्शेगा। वो नहीं जानते थे, मैं किससे कह रही हूँ, वो नहीं जानते थे कि इन मासूमों के लहू के छींटे उन बदबख्तों के चेहरों को और उनके नज़रिए को दागदार कर देंगे। वो ये भी नहीं जानते थे कि उन बच्चों का खून इन दहशत गर्दों के मुंह से नकाब नोच कर फेंक देगा। मैं जब भी सानिया APS, इस सानिया को याद करती हूँ, कितने साल हो गए सोचें आप। मैं जब भी याद करती हूँ मैं सोचती हूँ कि वो कैसे दरिंदे होंगे, वो कौन सी नस्ल से होंगे, क्या वो इंसान होंगे जिन्होंने इस्लाम के नाम पर इंसानियत ही दफन कर दी। मैं अक्सर कहती हूँ मज़हब तो बाद में आता है, पहले इंसानियत। जिसको इंसानियत नहीं पढ़नी आई वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ नहीं रखता, यकीन जानिए। वो कौन सी नस्ल से होंगे जिन्होंने इंसानियत को कुचल दिया, जिन्होंने अल्लाह का नाम लेकर मासूमों का कत्ल कर दिया। ये सारे चेहरे जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, ये मेरी टीम ने चलाए, ये देखें। आई एम स्पीचलेस। वो कैसे ख़ुद को मुसलमान कहते होंगे जो इंसान कहलाने के लायक भी नहीं है। मैं दोबारा कहूँगी, पहले आप इंसान हैं, बाद में मुसलमान हैं, क्रिश्चन हैं, हिंदू हैं, यहूदी हैं। जो इंसान ही नहीं, उसका कौन सा मज़हब, ये इंसान कहलाने के लायक नहीं है। फिर मुझे याद आता है करबला का वाक़या जिसने हक़ और बातिल के दरमियान एक वाज़ेह लकीर खींच दी। मुझे याद आती है करबला में एक मासूम की वो मुस्कुराहट जो हज़ारों के लश्कर पर भारी थी। मुझे याद आता है करबला का वो 6 माह का नन्हा शहीद, जिसको शहीद करने वाले भी ख़ुद को क्या कहते थे, मुसलमान कहते थे ना, कलमा पढ़ते थे, नमाजें भी पढ़ते थे। यकीनन जिन्होंने APS के इन मासूम फूलों को बेदर्दी से कुचला था, उनका ताल्लुक़ भी उसी नस्ल से होगा जिन्होंने करबला में 6 महीने के मासूम अली असगर को शहीद किया था। करबला में जैसे उस नन्हे मुजाहिद के लहू ने उन तमाम खवारिश के मुंह से नकाब उतार फेंका था, हक और बातिल के दरमियान कभी ना मिटने वाली लकीर खींच दी थी। इसी तरह APS के इन मासूमों के खून ने उन खवारिश के नज़रिए को मुर्दा कर दिया। ये बच्चे जो स्कूल गए थे, सबक याद करने गए थे, लेकिन ये पूरी कौम को सबक दे गए। ऐसा सबक कि मुझसे प्रोग्राम ही नहीं हो रहा, ये लाइव है, मैं बोल नहीं पा रही। ये बच्चे जो स्कूल इसलिए गए थे कि पढ़ लिख कर बड़ा इंसान बनेंगे, माँ बाप के बहुत से ख्वाब है इसको पूरा करेंगे, ये इंसानियत और शहादत के अजीम मरतबे पर फायज हो गए। इन बच्चों को ये मालूम ही नहीं था कि कुदरत ने इनसे क्या काम लेना है। ये बच्चे इस बात से लाइल्म थे कि इन्होंने कितनी बड़ी कुर्बानी देनी है। इन बच्चों की शहादत से पहले हम ये देखते रहे कि पाकिस्तान में कुछ ऐसे अफराद थे जो दहशतगर्दी की तरफदारी करते थे। उन तालिबान की हैवानियत का दिफा करने के हम देखते थे कि बहाने ढूंढते थे, जवाज़ तलाश करते, नहीं थकते थे। लेकिन जब इन मासूमों का खून बहाया गया तो वो शरपसंद मुल्लाह, वो लोग जो उन दहशतगर्दों का दिफा करते थे, वो भी इन मासूमों के खून से अपना दामन दागदार करने को तैयार नहीं थे।
उन मुनाफिकों को भी तस्लीम करना पड़ा कि ये जो इस्लाम के नाम पर हैवानियत का बाज़ार गर्म किए हुए हैं ये जानवर हैं। बल्कि जानवर भी यकीन जानिए अपनी तौहीन समझेगा। अगर आप जानवर से इनको मिलाएंगे ना, जानवर बात नहीं कर सकता, जानवर अपने जज्बात का इजहार नहीं कर सकता। वो भी कहेगा इंसानों से कि मुझे इन लोगों से ना मिलाओ, ये दहशतगर्द हैं, ये जिन्होंने हैवानियत का बाजार गर्म किया। हम जानवर इन इंसान नुमा लोगों से बेहतर हैं जो दरिंदे हैं, इंसानियत के लिबादा उड़े। इनका सिर्फ एक इलाज है, इनको मार दिया जाए, इनको जहन्नुम वासिल किया जाए। अच्छे और बुरे दहशतगर्द की तफरीक का खात्मा हुआ। ये मासूम बच्चे स्कूल का सबक पढ़ते पढ़ते हमें वो सबक पढ़ा गए जो ये कौम रहती दुनिया तक याद रखेगी। अच्छा नाज़रीन, कुर्बानी नाम बहुत छोटा सा है लेकिन इसका मतलब बहुत बड़ा है। इसका मतलब उन लोगों से पूछिए जो किसी भी अजीम मकसद के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। सानिया APS में शहीद होने वाले मासूम बच्चों के वालिदैन तो इस बात से नावाकिफ़ थे कि कुदरत ने उनसे इतना मुश्किल इम्तिहान लेना है। सानिया APS में शहीद होने वाले बच्चों के वालिदैन तो ये जानते ही नहीं थे कि वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज बल्कि के दुश्मनों के नज़रिए को दफन करने के लिए भेज रहे हैं। माओ ने जब यूनिफॉर्म पहनाया होगा, छोटे छोटे टिफ़न्स लंच बॉक्स रखा होगा, वो गए, वापस क्या आया? लाशें। सानिया APS में शहीद होने वाले बच्चों के माँ बाप ये नहीं जानते थे कि उनके बच्चों के यूनिफॉर्म ही उनका कफन बन जाएंगे। माएँ दरवाजे तकते रह गईं और बच्चे डायरेक्ट स्कूल से जन्नत चले गए। वो माँ बाप, वो वालिदैन जिनको मालूम ही ना हो कि वो अपने बच्चों को दरसगाह नहीं मक्तलगाह भेज रहे हैं। और कसूर क्या था उन बच्चों का? आज मैं कहूँगी वो अजीम वालिदैन जिनके लखते जिगर उनसे इस तरह छीने गए जिसकी नज़ीर नहीं मिलती, कोई मिसाल नहीं मिलती। आज हम अपने प्रोग्राम में उन शहीदों को, उन मासूम शहीदों को, उनके बाहिम्मत वालिदैन को खिराज अकीदत और खिराज तहसीन पेश करेंगे। और हम कर क्या सकते हैं? ये कर सकते हैं। ये पहला क्लिप चलाइएगा रज़ा। अब मेरा सवाल है उन इस्लाम के दुश्मनों से, बल्कि उन इंसानियत के दुश्मनों से, उन वतन के दुश्मनों से, क्या हासिल कर लिया तुमने इन मासूमों को मार के? क्या मिला? क्या इस हौसले को शिकस्त दे सकते हो? क्या इस माँ की हिम्मत को शिकस्त दे सकते हो? इतनी औकात है तुम्हारी? नहीं। क्या इस जुर्रत को, इस बहादुरी को शिकस्त दे सकते हो तुम? क्या इस कुर्बानी के जज्बे को शिकस्त दे सकते हो? इतनी औकात है तुम्हारी? तुमने जितना खून बहाया, ये हिम्मत, ये हौसला, ये जज्बा इतना ज़्यादा बढ़ गया, देखकर तुम खुद हैरान रह गए। तुमने सोचा था कि तुम मासूमों का कत्ल करके इस कौम से जीने का हौसला छीन लोगे। क्या सोचा था तुमने कि तुम इस तरह दहशत फैलाकर इस कौम के हौसले तोड़ दोगे? जिस इस्लाम का नाम लेकर तुम दरिंदों ने इंसानियत को कत्ल किया, उसी इस्लाम के नाम पर इस कौम ने हासिल किया था ये प्यारा वतन पाकिस्तान। जिस इस्लाम का चेहरा मसक करने की तुम लोगों ने कोशिश की थी, उसी इस्लाम के नाम पर हमारे आबाओ अजदाद ने अपना खून देकर ये ज़मीन ख़रीदी थी। एक माँ जिसकी ज़िंदगी भर की कमाई एक पल में छिन गई, उस माँ का हौसला देखो, कितनी मुतमईन थी, क्योंकि वो जानती थी कि शहादत के अजीम मरतबे पर उसका बच्चा फायज हुआ है, ना कि तुम जैसे दहशतगर्द। ये मुकाम, ये रुतबा उसके बच्चे को मिला, तुम लोगों को नहीं। तुम लोगों का ठिकाना कल भी जहन्नुम था और आज भी जहन्नुम है। इस कौम ने कितने ही ज़ख्म खाए हैं, कितने ज़ख्म खाए, लेकिन ये कौम, ये वतन और इसकी बहादुर फ़ौज आज भी अपने दुश्मनों के लिए खौफ की अलामत है। कभी सोचा क्यों? क्योंकि इस कौम ने कभी हार नहीं मानी, हार मानना सीखा ही नहीं। अरे हमने तो ये वतन ही अपने बच्चे, अपने बुजुर्ग, जवान देकर हासिल किया है। बड़ी कीमत चुकाई है हमने इस वतन के लिए, ज़मीन के लिए। हमें किस चीज़ से डराओगे? ये वो माँ थी जिसका लखते जिगर, समझते हो ना लखते जिगर का मतलब क्या होता है? दहशतगर्दों ने छीन लिया था, लेकिन सलाम है इनकी बहादुरी को, इनके हौसले को। लेकिन माँ तो फिर माँ है, कितना ही हौसला, कितनी ही हिम्मत क्यों ना हो, एक वक्त ऐसा भी आता है जब माँ की हिम्मत और माँ के हौसले पर ममता गालिब आ जाती। देखिए
یہ وہ عظیم مائیں ہیں جنہوں نے اپنے بچے اس وطن پر قربان کر دی. اتنی بڑی قربانی ان بچوں کی کہ مجھ سے آج یہ پروگرام نہیں ہو رہا. یہ نہیں جانتی تھی کہ جن بچوں کو یہ تیار کر کے اسکول بھیج رہی ہیں, جو پیارے پیارے یونیفارم پہنا کے, لنچ باکس دے کے تیار کر کے اسکول بھیج رہی ہیں, ان کو کچھ ہی دیر بعد خون آلود حالت میں تڑپتے دیکھیں گی. یہ خود مائیں جن کو نہیں معلوم تھا کہ ان کے معصوم پھولوں کو اتنی بے دردی سے روندا جائے گا, یہ پہچاننا مشکل ہو جائے گا. یہ وہ عظیم مائیں ہیں جو اپنی آنکھوں میں کئی خواب سجائے بیٹھی تھیں, لیکن نہیں جانتی تھیں کہ 16 دسمبر کا سورج جب غروب ہوگا تو اپنے ساتھ کئی خاندانوں کی زندگیاں اندھیر کر جائے گا. اس واقعے میں جو بچے بچ گئے ان میں سے ایک بچی کا نام ایمن تھا. ایمن وہ بتاتی ہے کہ میں اپنی کلاس میں موجود تھی کہ 3 گندے لوگ اندر داخل ہوئے جن کے ہاتھوں میں ایسی چیزیں تھیں جن سے خوفناک آوازیں آ رہی تھیں. بچے تھے نا, خوفناک آوازیں محسوس ہوئی ہوں گی, سہم گئے ہوں گے, ڈر گئے ہوں گے, گھبرا گئے ہوں گے, ماؤں کو یاد کر رہے ہوں گے. وہ بچی کہتی ہے کہ وہ ایسی آوازیں تھیں جو میں نے فلموں میں سن رکھی تھیں. وہ لوگ کسی اور ہی زبان میں چیخ رہے تھے. ظاہری بات ہے وہ انسان تو تھے نہیں, تو انسانوں والی زبان تو ہوگی نہیں, وہ درندوں کی زبان کیا کوئی انسان سمجھے. اسی دوران بتاتی ہے ایمن کہ میری ٹیچر نے مجھے کہا کہ اپنی ڈیسک کے پیچھے چھپ جاؤ اور جب تک میں نہ کہوں باہر نہ آنا. کچھ دیر بعد میں نے بچوں کی درد بھری چیخوں کی آوازیں سنی اور میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں کیونکہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے. لیکن بچوں کا خون دیکھ کر میں بہت ڈر گئی. صحیح کہہ رہی ہوں ایمن, آپ ڈر گئی ہوگی, میں محسوس کر سکتی ہوں. گھبرا گئی ہوگی, اپنی ماما کو یاد کر رہی ہوگی. وہ کہتی ہے کہ میں ڈر گئی اور ڈیسک کے پیچھے بہت دیر تک میں چھپی رہی. میری ٹیچر بھی نہیں بول رہی تھیں اور ان کا خون نکل رہا تھا. اور اسی سانحے میں زخمی ہونے والا ایک اور 16 سالہ بچہ شاہ رخ بھی ہے جو موت کے شکنجے سے بچ نکلنے میں کامیاب ہوا تھا. شاہ رخ کیا بتاتا ہے؟ شاہ رخ نے بتایا کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اسکول کے آڈیٹوریم میں کریئر کاؤنسلنگ سیشن میں موجود تھا کہ اچانک 4 مسلح افراد پیرا ملٹری یونیفارم پہنے اندر داخل ہوئے اور اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہوئے فائرنگ شروع کر دی. انہیں اللہ اکبر کا مطلب بھی نہیں پتا ہوگا کیونکہ اللہ اکبر کہنے والا معصوم بچوں پہ فائر نہیں کھولتا. ایک دہشت گرد چلایا, وہ بتاتا ہے بچہ مزید شاہ رخ کہ ایک دہشت گرد چلایا کہ دیکھو ڈیسک کے نیچے بہت سے بچے چھپے ہوئے ہیں. کہاں چھپتے؟ ڈیسک کے نیچے چھپ گئے بیچارے, ان کو نکالو اور مارو. اس کے بعد بچوں کے چیخنے کی آوازیں آنے لگی اور میں سمجھ گیا کہ دہشت گردوں نے ان بچوں کو مارنا شروع کر دیا. دہشت گردوں نے میری ٹانگ میں 2 گولیاں ماری اور مجھے یقین ہو گیا کہ موت میرے سامنے کھڑی ہے. وہ کہتا ہے مجھے یقین ہو گیا کہ موت میرے سامنے کھڑی ہے. میں نے فوری فیصلہ کیا کہ مرنے کی اداکاری کرتا ہوں, اس طرح شاید بچ جاؤں. میں نے اپنی ٹائی کھولی اور اپنے منہ پر باندھ لی تاکہ میرے کرانے کی آوازیں نہ نکل سکیں. دہشت گرد شہید ہونے جانے والے بچوں کی موت کا یقین کرنے کے لیے ان کے جسموں میں گولیاں مار رہے تھے, مطلب مارنے کے بعد بھی مار رہے تھے. ایک دہشت گرد کو میں نے اپنی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا تو میں نے آنکھیں بند کر لیں جبکہ میرا جسم خوف سے کانپ رہا تھا. میرا جسم ابھی کانپ رہا ہے ان بچوں کی بات کرتے ہوئے. تو جو بچے وہاں پہ موجود تھے ناظرین سوچیں ان کی تو روح کانپ رہی ہوگی نا. ان معصوم بچوں کو کیا پتا تھا, اسکول گئے تھے پڑھنے کے لیے, کہ یہ سب کچھ بھی ہوتا ہے اسکولوں میں. اس نے کہا کہ میرا جسم خوف سے کانپ رہا تھا اور مجھے یقین ہو گیا تھا کہ موت میرے سر پر پہنچ چکی ہے. خوش قسمتی سے وہ دہشت گرد کچھ دیر وہاں کھڑا رہا اور ہال سے باہر چلا گیا جبکہ میں کچھ دیر اسی حالت میں زمین پر لیٹا رہا. چند لمحوں بعد میں نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن شدید زخمی ہونے کی وجہ زمین پر گر گیا اور بے ہوش ہو گیا. جب میری آنکھ کھلی تو میں اسپتال میں موجود تھا. یہ اور ان جیسے سینکڑوں بچے وہ ہیں جو بچ گئے, لیکن کیا ہم تصور کر سکتے ہیں کہ وہ بچے جو شہید ہو گئے وہ اس وقت کیا سوچ رہے ہوں گے, ان کی کیا فیلنگز ہوں گی, ان پر کیا گزر رہی ہوگی, انہوں نے کتنی بار اپنی ماؤں کو پکارا ہوگا. وہ بچے تو جانتے ہی نہیں تھے نا کہ ان کو کیوں مارا جا رہا ہے, وہ کس چیز کی قیمت چکا رہے ہیں, ان کی موت کا پروانہ کیوں جاری کیا گیا تھا, ان کا قصور کیا تھا. لیکن کچھ امتحان دیتے وقت معلوم نہیں ہوتا کہ یہ امتحان آخر لیا کیوں جا رہا ہے. کچھ امتحان ایسے ہوتے ہیں یہ وقت گزرنے کے ساتھ پتہ چلتا ہے. ان عظیم والدین سے جو امتحان لیا گیا اس میں نہ صرف یہ سرخرو ہوئے بلکہ اس قوم کو مکروز کر گئے
اور ہمیں ہماری آنے والی نسلوں کو ان معصوموں کا قرض اب چکانا ہے. ہمیں دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے. ناظرین اصل جنگ کیا ہوتی ہے؟ اصل جنگ ہوتی ہی نظریے کی ہے. کربلا کی جنگ میں جیتا تھا حسین کا نظریہ, صرف حسین کا نظریہ. حسین تو شہید ہو گئے, کنبہ کٹ گیا تھا, قافلہ لٹ گیا تھا, لیکن اس کے باوجود کربلا آج بھی زندہ ہے اور تا قیامت رہے گی, کیونکہ حسین کا نظریہ زندہ ہے. آج بھی جنگ نظریے کی ہے. ثانیہ APS میں خون بہا معصوموں کا, جان گئی ان معصوموں کی, لیکن شکست ہوئی دشمن کی, کیونکہ اس کا نظریہ ہار گیا, اس کا مقصد مر گیا. اس قوم پر جو ان معصوموں کے خون کا قرض ہے وہ ایسے ہی چکایا جائے گا. ہمیں اس نظریے کے خلاف لڑنا ہوگا, ہمیں دشمن کو مارنا ہوگا اور دشمن کے بچوں کو پڑھانا بھی ہوگا. ہمیں ان کو نظریاتی شکست دینی ہوگی, ہمیں دشمن بنانے والی فیکٹریاں تباہ کرنی ہوگی, ہمیں اپنی آنے والی نسل کی ذہن سازی کرنی ہوگی, ہمیں ایسے تمام مراکز کو ختم کرنا ہوگا جہاں نفرت پڑھائی جاتی ہے اور نفرت سکھائی جاتی ہے. ہمیں اپنے معاشرے میں امن کا بیج بونا ہوگا تاکہ محبت کی فصل تیار ہو سکے. ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا, ہمیں تعلیم کو عام کرنا ہوگا, ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا ہے کہ ہمیں دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے, کیونکہ جب دشمن ہمارے بچوں کے ذہن پر وار کرتا ہے, وہ ان کا برین واش کرنے کی کوشش کرتا ہے. فوج اپنا کام کر رہی ہے, فوج ضرب عضب اور رد الفساد جیسے آپریشن کر کے ان تمام دہشت گردوں کا خاتمہ کر چکی. فوج سرحد پر تیار ہے. اب ہمیں اپنا کام کرنا ہوگا, ہمیں اپنے معاشرے پر نظر رکھنی ہوگی, ہمیں ان افراد پر نظر رکھنا ہوگی جو اسلام کا نام لے کر کسی کو کافر تو کسی کو واجب القتل کہتے ہیں. ہمیں ایسے افراد کو اس معاشرے سے نکال کر باہر کرنا ہوگا جو ہم جیسے ہیں لیکن ہم میں سے نہیں ہیں. یہ وہ قرض ہے جو ہمارا فرض ہے. نظریات کی جنگ کبھی ختم نہیں ہوتی, یاد رکھیے گا, ہمیشہ چلے گی. وہ معصوم تو اپنا خون دے گئے, اب ہمیں ان کے خون کا قرض چکانا ہے اور یہ ہمارا فرض ہے. آج کے دن ہم سب یہ عہد کریں, ہم اپنے وطن کے لیے اپنے حصے کا کام, ہم ان نظریات کے خلاف لڑیں گے جو اس معاشرے میں انتشار کا سبب بنتے ہیں. ہم ایسے ہر پروپیگنڈے کو نیست و نابود کر دیں گے جو ہماری ریاست, ہماری پاک فوج اور ہمارے پیارے وطن کے خلاف کیا جائے گا, کیونکہ دشمن میں ہمت نہیں کہ وہ سامنے کھڑے ہو کے ہم پر حملہ کرے. یا تو وہ چھپ کر وار کرتا ہے یا پھر نظریاتی طور پر. اگر دشمن کا حملہ سامنے سے ہوگا یا دشمن حملہ اسلحے سے کرے گا تو ہماری پاک فوج پر ہمیں پورا یقین ہے, اور اگر دشمن حملہ قلم سے کرے تو اس کا جواب ہم دیں گے, بھرپور دیں گے. 16 دسمبر یہ وہ دن ہے جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا, کبھی نہیں بھول سکتے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نہیں چلے گا. میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان. آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے جو فیصلہ اس حوالے سے بات کریں گے ہمارے خصوصی نمائندے صدیق جان ہمیشہ کی طرح ہمیں جوائن کر چکے. صدیق, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. سوری, بریک سے پہلے ہم APS کے حوالے سے بات کر رہے تھے, ثانیہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اور آج شاید میں اتنا بول نہیں پا رہی ہوں تو میں نے سوچا کہ پہلے آغاز میں آپ کی طرف چلوں. جی صدیق, آپ بتائیے گا, آئینی ترمیم, سادہ اکثریت, بہت سی باتیں ہو رہی ہیں, آپ کے پاس کیا خبر ہے, کیا ماحول دیکھ رہے ہیں آپ شہر اقتدار کا, اسلام آباد کا؟ دیکھیں, ہم نے پہلے بھی اپنے پروگرام میں یہ فیصلہ آنے سے پہلے بھی بات کی تھی اس حوالے سے تفصیل سے. تو اب وہ جو ایک ابہام پیدا کیا گیا تھا, حالانکہ جب شارٹ آرڈر آ گیا تھا تو اس میں یہ چیز واضح ہو گئی تھی, اس کے باوجود بعض لوگ جو ہیں جن کی خواہش تھی انہوں نے یہ ابہام پیدا کیا, اور ان کا یہ خیال تھا کہ آئینی ترمیم کے ذریعے حکومت کو یہ معاملہ حل کرنا ہوگا. لیکن اب جو تفصیلی فیصلہ ہے اس میں ایک چیز واضح ہو گئی ہے کہ آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ جو سمپل میجورٹی کے ساتھ جو آرمی ایکٹ ہے اس میں ترمیم کرنی ہے. ایک بات تو یہ ہو گئی, کیونکہ اپوزیشن جماعتیں بھی بہت شدت سے انتظار کر رہی تھیں اس فیصلے کا. ان کا یہ خیال تھا کہ اس فیصلے میں یہ لکھ دیا جائے گا کہ آئینی ترمیم کی ضرورت پڑے گی, تو جب آئینی ترمیم کی ضرورت کی بات آئے گی تو پھر ہم بارگین کریں گے, پھر ہم بلیک میل کریں گے, پھر ہم کوئی ڈھیل کوئی رعایت کچھ نہ کچھ ہم حکومت سے ضرور لیں گے اپنے نیب کیسز اور جو ہمارے کرپٹ لیڈرز جو گرفتار ہیں ان کے معاملے میں.
लेकिन एक तो ये चीज़ क्लियर हो गई। दूसरा मामला ये है कि ये जो एक कहा जा रहा है कि हुकूमत सिंपल मेजॉरिटी के साथ कौमी असम्बली से तो कर लेगी लेकिन सेनेट से नहीं कर पाएगी। इसमें एक चीज़ तो ये है कि हुकूमत के पास कौमी असम्बली में हुकूमत और उनके अतादियों के पास 26 वोट ज़्यादा हैं जबकि उनके पास सेनेट में 22 वोट कम हैं। तो अगर हुकूमत जॉइंट सेशन बुला लेती है, अगर अपोजिशन जमातें उनका साथ नहीं भी देती हैं और वो जॉइंट सेशन बुला लेते हैं तो हुकूमत के पास 4 वोट ज़्यादा होंगे। और मेरा ये ख्याल है कि ये मामला जॉइंट सेशन तक नहीं जाएगा। उसकी वजह यह है कि हुकूमत की भी कोशिश होगी और जहाँ तक बात है PMLN की, PMLN तो वैसे उनके ज़राए यही बता रहे हैं कि वो तो राज़ी हैं, वो तैयार हैं आर्मी चीफ की एक्सटेंशन में वोट देने के लिए। सिर्फ मामला पीपल्स पार्टी का रह गया है। तो ये सिंपल मेजॉरिटी के साथ होने सेनेट से भी अगर ये नहीं करेंगे तो जॉइंट सेशन हुकूमत के पास ऑप्शन है। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये वैसे तैयार है नून लीग आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के मामले में वोट देने के लिए। और तीसरा जो मामला है इससे जुड़ा हुआ वो तो यही है कि हुकूमत इस हवाले से अभी तक सोचो विचार में जारी है, उनकी सोचो विचार हुकूमत की। हुकूमत के अंदर जो हुकूमत के जो लीगल माइंड्स हैं वो इस हवाले से तकसीम है। जो कुछ की राय ये है कि हमें हर सूरत में रिव्यू में जाना चाहिए क्योंकि वो ये समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट हिदायत और हुक्म नहीं दे सकती पार्लियामेंट को कि आप ये कानून साजी करें और आप ये कानून साजी ना करें। जबकि जो दूसरी साइड है वो ये कहती है कि हम पहले ही सुप्रीम कोर्ट के एक जज जस्टिस काजी फाइज़ साहब के हवाले से रेफरेंस भेज चुके हैं। वो मामला बड़ा इस वक्त गंभीर हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट उसको सुन रहा है। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि हम सुप्रीम कोर्ट के एक और बेंच के खिलाफ कुछ और जजेस के खिलाफ चले जाएं सुप्रीम कोर्ट में और एक तासुर दें कि शायद हम उनके साथ भी महाजराई चाहते हैं। तो ये सारी सूरत हाल है। लेकिन जो इस हवाले से एतजाज़ अहसन साहब का मौक़िफ़ सामने आया है वो तो बहुत सख्त है। ज़ाहिर है बहुत सारी बातें आप और हम उस तरह से नहीं कह सकते, लेकिन वो क्योंकि बहुत बड़े एक कानूनदान हैं, बल्कि पाकिस्तान के बड़े अगर 3 कानूनदान जो हैं उनकी बात करें तो उनमें से एक जो है वो एतजाज़ अहसन साहब हैं जिनको 50 से 55 साल हो गए हैं वकालत करते हुए। एतजाज़ अहसन साहब का भी ख्याल ये है कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट को ये हुक्म नहीं दे सकती कि पार्लियामेंट इस तरह से कानून साजी करे। एतजाज़ अहसन साहब भी ये समझते हैं कि ये इख्तियार वज़ीर-ए-आज़म ऑफ पाकिस्तान का है कि वो किसको आर्मी चीफ लगाना चाहते हैं, कितने अरसे के लिए लगाना चाहते हैं। एतजाज़ अहसन साहब का ख्याल ये है कि इस तरह से सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद आप उसके ऊपर कमेंट कर सकते हैं और हम तो खुद भी नहीं कर रहे, हम तो एतजाज़ अहसन साहब का बता रहे हैं कि एतजाज़ अहसन साहब ये समझते हैं कि इस कानूनी ये जो तफसीली फैसला है इसमें बहुत ज़्यादा स्कम है और सुप्रीम कोर्ट ने मुकम्मल तौर पर सुना भी नहीं है और बगैर सुने सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला जारी कर दिया है। पूरे पार्लियामेंट के इख्तियार को 3 जजेस जो है वो इस तरह से उसमें मुदाखलत नहीं कर सकते। ये मौक़िफ़ है एतजाज़ अहसन साहब का। अब इस पर हुकूमत का फैसला आना बाकी है, लेकिन हुकूमत की जानिब से जो वफाकी वज़ीर हैं फवाद चौधरी साहब और एतजाज़ अहसन साहब एक ऐसी शख्सियत हैं जो कानून को भी बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं और सियासत को भी बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। और उनका तो एतजाज़ अहसन साहब का तो यही ख्याल है कि हुकूमत को रिव्यू में जाना चाहिए और रिव्यू में जाकर समझ बूझ भी बहुत अच्छे तरीके से रखते हैं और वो ये समझते हैं इस पे लार्जर बेंच बनना चाहिए था। बिल्कुल वो ये समझते हैं कि इस पे लार्जर बेंच बनना चाहिए था, तफसील से सुना जाना चाहिए था, हुकूमत का मौक़िफ़ सुना जाना चाहिए था, पार्लियामेंट का मौक़िफ़ सुना जाना चाहिए था। उनका ये ख्याल है कि कानून साजों ने जब 1973 का आइन बनाया तो उसमें उन्होंने खुद ही ये तय किया कि वज़ीर-ए-आज़म का ये इख्तियार होगा और इसमें मुद्दत का तयन नहीं होगा, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि अगर कोई भी आर्मी चीफ हो आइंदा के लिए भी, और अगर एक आर्मी चीफ गया है वो जंग के लिए और वो आर्मी चीफ उससे डिलीवर नहीं कर रहा तो ये वज़ीर-ए-आज़म के इस्तेहकाक होना चाहिए, इख्तियार होना चाहिए कि वो उसको बदल सके। ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर वज़ीर-ए-आज़म किसी आर्मी चीफ को बदलना चाहता है वो आर्मी चीफ कहे कि मेरे पास तो ये सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर है और मुझे वज़ीर-ए-आज़म नहीं हटा सकता। वो ये कहते हैं कि पार्लियामेंट सुप्रीम है और वो जो जस्टिस खोसा साहब ने लिखा है कि पाकिस्तान में बड़े से बड़े ओहदे पर बैठे हुए शख्स भी जो है वो कानून से बालातर नहीं है बल्कि कानून ही सबसे बालातर है। इस हवाले से अच्छा सदीक, एक बात ज़हन में हमेशा आती है, कोर्ट भी कानून से बालातर नहीं है। ठीक है जी, ठीक है। अच्छा सदीक, 2 बातें, एक तो रिव्यू पिटिशन के हवाले से भी फिर बातें हो रही हैं और आपकी बातों से मैं कंक्लूड कर सकती हूँ, इसका भी जवाब दीजिएगा। दूसरी बात ये कि 1973 का जब ये आइन बना था उसमें जो कानून साजी थी, अब 2019 है, अब भी तो बहुत से लोग होंगे जो 1973 वाली सोच रखते होंगे। देखिए बात यह है कि 1973 का जो आइन है उसमें ज़ाहिर है बहुत सारी तब्दीलियाँ की गई। फिर आपको पता है कि जब 18वीं तरमीम हुई थी उस वक्त भी बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ हुई थी। तो एतजाज़ अहसन साहब का ख्याल ये है, उनका मौक़िफ़ ये है कि बड़ा सोच समझ के ये फैसला किया गया था कि आइन के अंदर
آرمی چیف کی مدت ملازمت کا تعین نہ کیا جائے، یہ اختیار وزیراعظم پاکستان کے پاس رہنا چاہیے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اختیار وزیراعظم پاکستان کا ہے اس کو عدالت سلب نہیں کر سکتی۔ 3 ججز یہ نہیں کہہ سکتے، پوچھنا یہ چاہ رہی تھی تبدیلیاں ہوئی 1973 کے آئین میں، بڑی امینڈمنٹس ہوئیں، بہت تبدیلیاں ہوئیں، ٹھیک ہے، لیکن جب بھی کوئی امینڈمنٹ ہوتی ہے تو مخالفت کرنے والے بھی ہوتے ہیں وہاں پہ۔ جی بالکل، آپ نے یہ بات درست کہی ہے، اور اب کیونکہ آئینی ترمیم نہیں ہونی تو اس لیے حکومت یہ ضرور چاہے گی کہ تمام پارٹیاں اس معاملے میں متفق ہوں، متفقہ یہ جو ہے وہ یہ قانون سازی ہو، لیکن حکومت کی مجبوری نہیں ہے اب، اس لیے وہ جو بلکہ آج بھی میں دیکھ رہا تھا، میں ابھی پروگرام میں آنے سے پہلے خاتون اینکر صاحبہ کا پروگرام دیکھ رہا تھا، آج بھی انہوں نے بڑا زور لگایا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بھی ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی کہ نہیں ہونی تو آئینی ترمیم ہی ہے۔ تو مطلب ابھی بھی پتہ نہیں فیصلہ نہیں پڑھتے، اور ابھی بھی ان کا یہ خیال ہے تاکہ آئینی ترمیم کا وہ ان کی خواہش ہے کہ آئینی ترمیم ہونی چاہیے، اور اس آئینی ترمیم آپ کے فیورٹ اینکر آج کیا کہہ رہے تھے، ذرا ان کا بھی حوال بتا دیں، ان کا پروگرام دیکھا آپ نے جن کا ذکر آپ کرتے ہیں اکثر؟ میں آج ان کا پروگرام نہیں دیکھ سکا، لیکن ظاہر ہے آج کے فیصلے میں نے نام نہیں لیا، بہت سارے ان لوگوں کی امیدوں پہ اس حد تک پانی ضرور پھرا ہے کہ جو چاہتے تھے۔ جی بالکل، اور جی بالکل وہ میرے فیوریٹ بھی ہیں اور میں ان پہ پی ایچ ڈی بھی کر رہا ہوں، تو آج ان کا پروگرام ابھی نہیں سنا، لیکن وہ جو خواہش تھی کہ آئینی ترمیم ہو اور آئینی ترمیم کے لیے، اور میں یقین سے کہتے ہوں صدیق وہ آپ کا یہ پروگرام، ہمارا پروگرام ضرور دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کے والا سیگمنٹ مس نہیں کرتے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا یہ بتائیے گا صدیق کہ اب میں ایک اور چیز اس بات سے کنکلوڈ کرتی ہوں کہ جس طرح مائنس عمران خان والی باتیں، مطالبات، دیکھیں نا مطالبات کہتے ہیں، وہ ایک اور اینکر ہے وہ کہتے ہیں میرا معصومانہ سوال، بڑا مشہور ہے اس چیز سے وہ، تو یہ معصومانہ سے مطالبات ہیں بلاول صاحب کے اور اس طرح کے لوگوں کے، کتنے معصومانہ مطالبات کے سمجھ نہیں آتی۔ بھئی آپ کے ابا جی کے دور میں کیا کچھ نہیں ہوتا رہا، 2008 میں جب زرداری صاحب تھے پیپلز پارٹی تھی، کیا زرداری صاحب نے ریزائن کر دیا تھا؟ 2013 میں نون لیگ آتی ہے، نواز شریف اپنے کرتوتوں کی وجہ سے جاتے ہیں اور شاہد خان عباسی صاحب آتے ہیں، کیا انہوں نے ریزائن کر دیا تھا؟ زرداری صاحب تو اتنے بھاری صدر تھے کہ تب وزیر اعظم اتنا بھاری نہیں تھا، صدر بھاری تھا، لیکن جب زرداری صاحب صدر نہیں ہوتے کوئی اور صدر ہوتا ہے تو صدر پھر ممنون حسین جیسے ہوتے ہیں جو کسی نہ کسی ایونٹ پہ آتے ہیں، دھوپ لگواتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ مطلب زرداری صاحب کے ہوتے ہوئے بھی آپ کو یاد ہوگا گیلانی صاحب کا جب ایشو بنا تھا، خط نہ لکھنے کا معاملہ تھا تو گیلانی صاحب کو بھی ریپلیس کیا گیا تھا راجہ صاحب کی جانب سے، لیکن زرداری صاحب قائم تھے 5 سال۔ یہ بتائیے گا یہ بڑا معصومانہ سا مطالبہ ہے کہ جی عمران خان کو مائنس کر دیتے، کیوں بھائی آپ کے ابا مائنس ہوئے تھے، وہ لوگ مائنس ہوئے تھے تو یہ کیوں مائنس ہو جائیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کسی خواہشوں پہ قدغن تو نہیں لگائی جا سکتی، اور آپ نے خود کہا کہ اگر ان کی معصومانہ سے یہ خواہش ہے تو ان کی خواہش ہزاروں خواہش ہے ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، تو یہ خواہش ان کی رہنی چاہیے، ان کو اختیار ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ مائنس اگر عمران خان بہت ساری چیزوں پہ وہ خواہش کرتے ہیں کہ عمران خان کو مائنس ہونا چاہیے، تو پھر مائنس تو سندھ میں ان کو بھی ہونا چاہیے کہ جہاں پہ عوام کے ٹیکس کا جو پیسہ تھا وہ فیک اکاؤنٹس میں سے نکلا، وہ مردوں کے نام پہ اکاؤنٹس کھولے گئے، ان کے اکاؤنٹس میں ڈالا گیا، وہ ایسے لوگوں کے نام پہ سے باہر بھیجا گیا اور پھر باہر سے آیا جو کبھی پاکستان سے باہر نہیں گئے ہوئے، پھر وہ بلاول ہاؤس کے صدقے کے بکرے تک فیک اکاؤنٹس کے منی لانڈرنگ کے پیسوں سے آ رہے تھے، پھر وہ بلاول صاحب کے جہاں سے کپڑے لانڈری پہ جاتے تھے وہاں کے پیسے بھی مائنس نہیں ہونا چاہیے، مائنس ہو کے غائب ہو جانا چاہیے، اپنے گھر میں چھپ جانا چاہیے۔ یہ فیس پتہ نہیں کیسے کر لیتے ہیں، شرم ان کو نہیں آتی، پھر باتیں کرتے ہیں بڑھ چڑھ کے۔ بالکل آپ نے درست کہا کہ ایان علی کی اور بلاول صاحب کی ٹکٹیں ایک ہی اکاؤنٹ سے آ رہی تھیں، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ سندھ کے صورتحال آپ مسلسل بات کرتی ہیں سندھ کے حالات پہ، آپ بات کرتی ہیں کراچی کی صورتحال پہ، جہاں پہ کراچی جیسے شہر میں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کراچی چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے، کراچی کے 88% لوگ جو ہیں وہ فضلہ ملا پانی پینے پہ مجبور ہیں۔ سندھ میں لوگ آپ دیکھ رہے ہیں تھر میں بچے بھوک کی وجہ سے مر رہے ہیں، سندھ میں کتے کاٹنے کی ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے بچے جان کی بازی ہار رہے ہیں، سندھ میں ٹرانسپورٹ کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، جنگلات کی تباہی آپ کے سامنے ہے، سرکاری اداروں کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، کرپشن، لوٹ مار، چوری چکاری آپ کے سامنے ہے، کراچی کا کچرا آپ کے سامنے ہے، تو یہ پھر ساری، اور ان کے بارے میں تو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ پتہ نہیں 1 گھر کہا تھا یا 7 گھر کہا تھا کہ 1 یا 7 گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے، یہ لاڑکانہ تو آپ کا سیاسی قبلہ اور کعبہ ہے، اس کو تو آپ چھوڑ دیتے، آپ نے لاڑکانہ کے فنڈز میں سے بھی لوٹ مار کیا ہے، اس میں سے بھی آپ نے کک یعنی ہم آپ کی بات سے کنکلوڈ کریں لگایا ہے، اس کو تو کم از کم آپ بخش دیتے اپنے لاڑکانہ کو۔ بس چیف جسٹس صاحب نے جو کہا تھا
اب بہت ساری باتیں آن کہی ہیں، لوگ سمجھ جائیں کہ وہ مطلب کیا تو یہ کہنا چاہ نکلتا رہے ہے ہیں۔ نا ایگزیکٹلی۔ اچھا ایک آخر میں بات کرنا چاہوں گی، 1-2 منٹ ہے ہمارے پاس، پھر کلوزنگ کی طرف جانا ہے۔ آپ نے ان کی فطرت کا اندازہ لگایا صدیق؟ کہتے ہیں نا کہ اگر کسی انسان کو جاننا ہے تو اسے بولنے دیں، وہ بولے گا اور اس کے اندر جو چھپا ہوا انسان ہے وہ باہر آئے گا۔ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو بیہیویئر سے اندازہ لگائی جاتی ہیں، آپ کے سامنے کوئی گفتگو نہیں بھی کرتا، چھوٹی چھوٹی باتوں سے آپ اندازہ لگاتے ہیں یہ شخص کس فطرت کا مالک ہے، اس کا ٹیمپرامنٹ کیسا ہے، یہ کس طرح کی سوچ رکھتا ہے، پازیٹیو ہے نیگیٹو ہے۔ ان کی آپ سوچ اور فطرت کا اندازہ لگائیں کہ چھوٹی سی بات ہوتی ہے نا تو یہ بلیک میلنگ پر اتر آتے ہیں، یہ بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایموشنل بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پولیٹیکل ایک بلیک میلنگ ٹرم میرے خیال سے انٹروڈیوس ہونی چاہیے جو کہ کروا چکے ہیں، اس پر اب بہت زیادہ کھل کے بولنا چاہیے کہ پالیٹکس میں بلیک میلنگ بہت زیادہ ہے، یعنی کسی کو کسی سے کام پڑ گیا، انہوں نے مل کر کرنا ہے نا کام، وہ ملک کی بقا کے لیے، ملک کے فائدے کے لیے، بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے، لیکن یہ اس میں اپنے مطالبات منوانا نہیں بھولتے، اس کو ہم بلیک میلنگ نہیں کہیں گے۔ بالکل، دیکھیں آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ جعلی اکاؤنٹس کیوں آپ نے کھولے، تو یہ کہتے ہیں 18ویں ترمیم پہ حملہ ہو گیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ سندھ میں این ایف سی سے آپ کو جو ہزاروں ارب روپے ملا وہ کہاں خرچ کیا ہے، تو کہتے ہیں صوبائی خود مختاری پہ حملہ ہو گیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب آپ کے اکاؤنٹ میں اتنا پیسہ آیا اس کا حساب دے دیں، تو آپ کہتے ہیں سیاسی انتقام کا نشان بنایا جا رہا ہے۔ آپ انہیں کہتے ہیں کہ کراچی کا کچرا اٹھا لیں، تو یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہمارے خلاف جھوٹے کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ سوال ان سے کچھ پوچھیں، جواب کچھ ہوتا ہے، بلیک میل اور ہر چیز گھما پھرا کے مائنڈ ڈائیورٹ کرنا، بس ہمارے کیسز میں ہمیں رعایت دے دیں۔ ہاں بالکل، کہ ہمیں بس ہمارے کیسز میں رعایت دے دیں، ہمیں ریلیف دے دیں، ہمیں ڈیل دے دیں، ہمیں ڈھیل دے دیں، اور وہی وہ جو کہا جاتا ہے کہ آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ، اسی مہم کے اوپر ہیں۔ اور چلے انہیں ڈھیل ملے نہ ملے، رضا ہمیں ڈھیل اور ڈھیل ہمارے ساتھ نہیں کہہ رہا، ایک سیکنڈ بھی اوپر نہیں جا سکتے، فوراً کلوزنگ کی طرف چلیں۔ ٹھیک ہے جی، رضا بالکل ٹائم میں رعایت نہیں دے رہا، بہت شکریہ صدیق جان آپ کا۔ ڈاکٹر فضا اکبر دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل۔ اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔